Morning with Farah. वेलकम बैक ATV मॉर्निंग विद फराह में खुश आमदीद। मैंने आपको शुरू में बताया था आज हम हेल्दी हैंड्स और ब्यूटीफुल नेल्स के बारे में कुछ बात करेंगे। हमें समझते हैं कि ये सिर्फ एक नेल स्पा में जाने से ही मुमकिन है, पूरी तरह गलत नहीं है, लेकिन खूबसूरत हाथ और खूबसूरत नेल्स जो हैं वो इसके अलग भी कुछ है। आज हम इस कोशिश करेंगे इस पूरे स्पेक्ट्रम पे आपके साथ बात कर सकें। हमारे साथ नेल स्पा ओनर हैं, एंटरप्रेन्योर एंड ब्लॉगर भी हैं, राबिया किरण। अस्सलाम वालेकुम, कैसी हैं राबिया? आप कैसी हैं? आई एम गुड। सो गर्मियों में ज़्यादा लोग अपने हैंड एंड फीट के बारे में ज़रा तवज्जो देते दिखाई देते हैं कि सर्दियों में ज़्यादा? सर्दियों में बिकॉज ड्राइनेस होती है ना, तो आपके हाथ काफ़ी ड्राई होते हैं, रफ होते हैं। अच्छा। गर्मियों में भी खैर करनी चाहिए, बट गर्मियों में ये है कि वो वैसे ही थोड़े मॉइस्चराइज रहते हैं, तो लोगों को इतना लगता नहीं है कि ज़रूरत है। अच्छा, लेकिन मुझे लगता है कि चूंकि एक्सपोज जूते हम पहन रहे होते हैं तो हम सबको हाँ, वो सनबर्न सा थोड़ा सा वो होता है उसमें। सी द डिफरेंस इज कि गर्मियों में लोगों को ज़्यादा ये होता है कि प्यारी लगे। इट्स ऑल अबाउट नेल आर्ट। कलर अच्छा लगे क्योंकि फ्लिप फ्लॉप्स पहने हुए हैं, ओपन शूज पहने हुए हैं। लेकिन वो जो एक फीट की जो केयर है वो, क्योंकि फटी हड्डियाँ कहने लगी थी फटी एरिया और वो सब कुछ, दैट इज ऑल इन विंटर्स ना। तो जो केयर है वो विंटर में ज्यादा हो रही होती है और जो ब्यूटी है वो समर्स में, क्योंकि देखो ना आप विंटर में सॉक्स पहनिए, फन शूज पहनिए, सो दैट्स द डिफरेंस। बिल्कुल सही। अच्छा, अब मुझे बताएं कि सबसे पहले फटी एड़ियों से शुरू करते हैं कि आपके ख्याल में ये इसका बेस्ट सोल्यूशन जो है वो क्या है? बेस्ट सोल्यूशन तो उसका है एवरी नाइट की जो केयर होती है। कि आप उसके अंदर कोई भी ये वैसलीन, ग्लिसरीन, इस तरह की एक दो चीजें मिक्स करके, क्योंकि जो क्रैक क्रीम्स वगैरह डिफरेंट ब्रांड्स की आती हैं, आई तो डोंट बिलीव इन दैट, सॉरी, लेकिन क्योंकि सीरा वो एक केमिकल एक वो बना हुआ है, पर जो बिल्कुल बेसिक चीजें हैं वो आप बस अपने एरियो पे लगाएं। बेसिक चीजों में एक वैसलीन होगी और वैसलीन, ग्लिसरीन, कुछ लोग उसमें लेमन थोड़ा सा डाल देते हैं, लेकिन लेमन थोड़ा सा वो आपको स्क्रैच टाइप दे देता है। ठीक है। तो बस ये दो चीजें अगर आप उसको लगा के अपने पाँव पे, स्पेशली एरियो पे, और सॉफ्ट सी एक सॉक्स पहन के तो आप सो जाएं, उससे ये कि वो मेंटेन रहेगी। राइट। या जैसे अगर आप रात को नहीं लगा सकते, और बहुत सारी खवातीन हाउस वाइफ्स हैं वो घरों में, या जितना टाइम वो घर में है तो वो उसको लगा के पहन के, लेकिन सॉक्स पहन के रखें, सॉक्स पहन के, और लेकिन रात को ये होता है कि कोई पाँव की मूवमेंट नहीं है, वो मॉइस्चर पूरा आपकी स्किन जो है वो उसको अब्सॉर्ब कर रही है। यू सी, इट मेक्स सेंस। तो इसलिए ज्यादा अच्छा तो ये होता है, क्योंकि जब बहुत भी ज्यादा आप स्क्रबिंग भी करते हो ना बहुत ज्यादा एड़ियों की, तो भी वो उनको और खराब करते हैं। हर चीज का एक लिमिट है ना। अच्छा, एक तो हो गया फटी एड़ियों का ये सोल्यूशन। दूसरा मुझे ये बताएं कि ये जो क्यूटिकल्स का बहुत ज्यादा इशू है यार, ये सारी जिंदगी जमाने से हमारी हाथ और उंगलियां और नेल्स इसी तरह से रहे, ये कमबख्त क्यूटिकल्स आजकल इतना बड़ा इशू क्यों बन गए? बस आई थिंक पहले से भी था, लेकिन अब अवेयरनेस थोड़ी ज्यादा होगी मेरा ख्याल, क्योंकि अब देखो ना आपके हाथों से कितने काम हो रहे होते हैं। टिन खोलने से लेकर, कोई रैप खोलने से लेकर, कपड़ों का यहाँ से टैग, आप जो प्राइस टैग है, मतलब ये छोटी छोटी चीजें अगर आप मासूम काम आप रेफर कर रहे हो, कंपेयर करो उस जमाने से अपने जिस जमाने में लोग लकड़ियां काटा करते थे। लेकिन आप देखो ना उस जमाने में उनके हाथ भी कितने क्रैक होते थे। कितना बेचारों के पास कोई वो भी नहीं होता था, सोल्यूशन भी नहीं होता था, बट अब तो सोल्यूशन है। और क्यूटिकल की भी अगेन वही बात है कि बहुत भी ज्यादा कर दो तो उतना ही ज्यादा आपको जरूरत होती है। वो बेसिक जो ड्राइनेस आपकी साइड पे होती है वो तो ऑब्वियसली वैसे भी अनटाइडी लगती है, कलर भी लगा हुआ अच्छा नहीं लगता। तो क्यों सैलून्स वाले इतना ज्यादा फिर क्यूटिकल्स जो है उसको कर देते हैं? सैलून वालों को भी ध्यान रखना चाहिए, और जो करा रहे हैं उसको भी थोड़ा सा अटेंटिव रहना चाहिए कि बहुत भी ज्यादा ना करें, क्योंकि फिर वो ऑब्वियसली फिर जितना आप उसको बेसिक आपको क्लीन चाहिए होता है कि ये साइड पे बेसिकली ये ड्राई आपकी स्किन होती है। जैसे एक ड्राइनेस आपके देखो बालों में भी, स्कैल्प में भी कुछ, अच्छा कुछ लोगों को क्यूटिकल बिल्कुल नहीं होता, डिपेंड करते हैं, जैसे कुछ लोगों को डैंड्रफ बिल्कुल नहीं होती जी। ये सारी चीजें रिलेटेड है। जितने लोग आके मुझसे पूछते हैं कि हम एक्रेलिक कराएंगे तो हमारा नेल खराब हो जाएगा, मैंने कहा जब आप ब्लीच करोगे बालों में तो बाल भी तो नीचे से खराब होंगे। यू हैव टू वेट फॉर योर हेयर टू ग्रो आउट, उसको आप फिक्स नहीं कर सकते। और बाल तो इधर से इधर तक आने 2 साल लगते हैं, यहाँ से यहाँ तक आने में। नेल को 6 वीक्स लगते हैं, नया नेल आ जाता है एंड इट्स डन, और इतना भी डैमेज नहीं होता अगर आप उसको So you will recommend acrylic nails? Yes, if you need it. Of course, 100%. Why not? You just don't need good makeup and good blow dry. Your hands and feet should also look nice. Yes. और फिर एक ज़माने में ना जब आप जो लोग nail biters से acrylic is a solution. हाँ, is a solution. We've done it for too many surgeons. We've done it for a very senior surgeon. Obviously, I won't take name, लेकिन we respect him a lot. And उनको ये problem थी, तो one day he called us.
4 साल से हम लेकिन अब तो उनका वो ठीक हो गया प्रॉब्लम. तो ही कॉल्ड अस कि ये एक नेल स्पा है, तो इसलिए मैंने कहा कि मैं पूछूं कि मैं क्या इसके लिए करूं. मैंने दवाइयां लगाई हैं, ये वो जो कड़वा कोई मेडिसिन डॉक्टर किसी चीज से नहीं हुआ. मैंने कहा आ जाए आप. तो आपको एक्रेलिक, अच्छा लोगों का एक और मिसकंसेप्शन है कि एक्रेलिक का मतलब है लंबे नेल्स. नो, आप बिल्कुल नो लंबे नेल, सिर्फ अपने नेल के ऊपर एक ओवरले टिप ऐड ही ना करो, ओवरले कर लो एंड बिल्कुल शॉर्ट. लेकिन उससे क्या होता है, थिक हो जाता है. आप कोशिश भी करो तो आप बाइट नहीं कर सकते. और अगर गलती से छोटी सी बाइट हो भी जाए तो आपको याद आता है पैसे खर्चे यार, नहीं करना. यानी उसका टेस्ट ही नहीं आता ना आपको. नहीं, वो आपसे टूटता ही नहीं, तो चिप ऑफ अगर होगा भी तो प्लास्टिक इन योर माउथ, तो यू वोंट बी. दैट इज द perfect solution for nail and I biting. think it's the perfect solution for the nail fungus as well, कि अगर वो फंगस की वजह से नेल, क्या ये नेल फंगस क्यों होती है? Moisture की वजह से. and then what is the solution? सोल्यूशन तो उसका डॉक्टर ही आपको देगा, लेकिन नेल फंगस भी हर एक को नहीं होती. इसकी भी 2 चीजें होती हैं. एक, जैसे आप जेल कलर लगाते हो, कुछ लोगों का 2-4 दिन बाद पील होना शुरू हो जाता है. कुछ लोग हैं, कुछ नहीं, मेजॉरिटी हैं जिनका कुछ भी नहीं होता. 3 हफ्ते तक वो चलता है जब तक वो आगे ना चला जाए, ग्रोथ ना हो जाए नेल की. अब जिनका पील ऑफ होता है ज्यादातर, एक आध दफा किसी का कोई 0.5% चांस है कि वो प्रोडक्ट की वजह से हो. लेकिन ऑब्वियसली जेल कलर्स तो इतनी अच्छी अच्छी कंपनीज के आते हैं, यहाँ तो वैसे ही नहीं बन रहे, बनने चाहिए पर नहीं बन रहे. बाहर से आते हैं और बहुत अच्छी क्वालिटी के आते हैं. वो होता है जिसके नेल में मॉइस्चर हो. अगेन वही बात आ गई, जस्ट टू गिव एन एग्जांपल, आई एम सेइंग कुछ लोगों के बाल ऑयली नहीं होते. ठीक है, बाल वैसे ही कहते हैं कि हफ्ते में 2 दफा वॉश करने चाहिए. लेकिन कुछ लोग अगर एक दिन वॉश ना करें तो ऐसे लगता है ऑयल लगा हुआ है, क्योंकि उनके बालों में मॉइस्चर, उनकी स्किन में. कुछ लोगों को पसीना ज्यादा आता है, कुछ लोगों को बिल्कुल नहीं आता. इसी तरह नेल में भी कुछ लोगों के नेल में भी मॉइस्चर होता है. तो अगर आपके नेल, स्पेशली ऑब्वियसली इन समर्स, तो आपका पील ऑफ होता है. और इसी तरह लोगों को जिनको थोड़ा ये ज्यादा प्रॉब्लम हो, उनको फिर फंगस का प्रॉब्लम हो सकता है. ग्रेट जी. ओके, सो अब राबिया अपने साथ अपने स्टाफ मेंबर्स को लेके आई. मैं राबिया इंट्रोड्यूस कराएंगी कि कौन है और क्या करने वाली है. ये मेरी मेन, शी इज माय मैनेजर आल्सो एंड शी इज माय मेन नेल टेक्नीशियन शमा. हाँ, सो शी इज गोइंग टू डू इट एंड दिस इज माय जूनियर स्टाफ. उसको हम लेकर आए हैं ताकि हम उसके हाथ पे और करने क्या लगे हैं हम. वी आर गोइंग टू डू प्रेस ऑन नेल्स, स्टिक ऑन. वो हम रेडी नेल्स लेकर आते हैं ताकि टाइम भी आपका बचे. सैलून में भी हम करते हैं, कुछ नेल्स हमने रेडी करके रखे होते हैं, कुछ रेडी नेल्स हम मंगवाते हैं. अच्छा, ठीक है. सो अगर किसी के पास टाइम नहीं है, इट्स कॉल्ड टेम्पररी टिप्स. लेकिन ये 3 हफ्ते तक द वे वी पुट इट, हमारी ग्लू भी उसके साथ वहीं से आती है. तो ये अगर आप अच्छे तरीके से इसको मतलब ख्याल रखें तो ये भी आपके 3 वीक्स आराम से चलेंगे. मगर राबिया, पीपल हैव बिकम सो अवेयर नाउ कि आई हैव सीन मेनी वुमेन हैविंग दीस किड्स एट होम and they do it themselves. हाँ, बच्चे भी कर लेते हैं. हाँ, बट वो वही बात है, किड्स पैक होता है. हम तो प्रोफेशनल ग्लू, प्रोफेशनल वाला सेट मंगवाते हैं. बट या किड्स कैन डू इट एट होम. स्टिक-ऑन्स तो इतने ज्यादा आ रहे हैं, पेपर स्टिक-ऑन्स, ये स्टिक-ऑन्स. दीज आर टेम्पररी टिप्स, रेडी टू यूज. अच्छा, आप अपने हाथ दिखाओगे एक दफा कैमरे में कि ये देख लें आपके, मतलब एक नॉर्मल हाथ, जैसे वर्किंग हाथ होते हैं, जो जैसे हाथ होने चाहिए ऐसे ही होते हैं सबके हाथ ऑलमोस्ट. और इसको हम ट्रांसफॉर्म करेंगे कि अगर आपने अचानक फॉरेन कहीं जाना है तो विद इन नो टाइम आप कैसे अपने हाथों को ज़रा ग्लैमराइज कर सकते हैं. सो कहाँ से शुरू करेंगे राबिया? बस शमा विल स्टार्ट. कौन सा नेल आर्ट का आप करोगी? अच्छा, आजकल नेल शेप कौन सी इन है? ये जो एक बहुत ज़्यादा आलमंड इज वेरी इन. आलमंड इज ऑल टाइम फेवरेट, क्योंकि वो आलमंड इज द वन जो मेरी भी हुई है. हाँ, आपकी भी हुई है. ये जरा ज्यादा चलती है. जैसे राउंड तो मुझे बिल्कुल भी नहीं पसंद, जो टिपिकल राउंड शेप है. आई डोंट नो, समहाउ राउंड से मुझे लगता है हाथ इतने प्यारे नहीं लग रहे. स्क्वायर बहुत लोगों को अच्छे लगते हैं जब फ्रेंच करा रहे हो. खैर, अब तो फ्रेंच आप काम अपना साथ साथ कंटिन्यू करोगे. आप अगर इंतजार करने लगोगे तो फिर नहीं हम कंप्लीट कर सकेंगे इसको. हाँ, शमा आराम से अपना करते जाओ. सो शमा जो करती रहेगी ना, हम शमा की तरफ आते रहेंगे और देखते रहेंगे. सो ये अब आप ग्लू ओपन कर रही हैं, राइट? सो ग्लू ओपन करके एंड देन हम नेल पिक करेंगे और लगाना शुरू करेंगे. हम अच्छा, नेल शेप जो है क्या हाथों के हिसाब से होनी चाहिए, फैशन के हिसाब से होनी चाहिए? हाथों के हिसाब से होना चाहिए. ठीक है, जैसे कपड़े हाथ, आपकी बॉडी फिगर, आपके जैसे भी कल्चर चीजें, उसके हिसाब से. हाउ टू पिक के कौन सी नेल शेप इज मोर सूटेबल फॉर यू? ये देखो, अगर आपके हाथ थोड़े छोटे हैं तो फिर आपको या स्टिलेटो या आलमंड अच्छा लगेगा. अगर आपके हाथ लंबे नाइस हैं तो स्क्वायर भी बहुत प्यारे लगते हैं. लंबे हाथों पे तो राउंड भी अच्छे लगते हैं. इसी तरह कलर भी आपका वो होता है कि वी आर नॉट बीइंग रेसिस्ट हियर एट ऑल.
بٹ obviously اسکن ٹون کے حساب سے جیسے میری اسکن اتنی فیئر نہیں ہے تو مجھے شوق تو بہت ہے نوڈ کلرز لگانے کا, لیکن اس میں میرے ہاتھ بہت ڈل لگتے ہیں. لیکن میری بیٹی کے ہاتھ جیسے بہت سافٹ اینڈ بڑے مزے کے گولے چیٹے گلے گلے, اس کے اوپر آپ دنیا کا کوئی کلر لگا دو تو بہت اچھا لگتا ہے. اسی طرح جیسے تھوڑے بہت زیادہ ڈارک ہوتے ہیں ہاتھ, اس کے اوپر جو پیارا ریڈ اور مرون کلر لگتا ہے, جو ڈارک صحیح پراپر ڈارک ٹون ہوتی ہے, اس کے اوپر ریڈ اینڈ مرون اتنا پیارا لگتا ہے کہ وہ فیئر ہاتھوں پہ بھی نہیں لگتا. سو اٹ ڈیپینڈس, لیکن آئی تھنک ایوری کلر از فار ایوری ون. رائٹ, اب تھوڑا سا فوکس ادھر شفٹ کریں گے کہ آپ نے جب نیل لگانے ہیں تو اس کا طریقہ کیا ہونا چاہیے. سو پہلے آپ کے نیل جو ہیں وہ بالکل چھوٹے فائل کریں گے تاکہ وہ نیچے سے لمبے لمبے الگ سے لمبے الگ نہ نظر آئیں, اور جب آپ اس کو اسٹک بھی کرو تو ادھر سے کارنر ادھر سے کارنر وہ اریٹیٹ بھی نہ کرے. سو نیل جو ہے اس کو ہم فائل کر رہے ہیں جو اپنے نیچرل نیلز ہیں, تاکہ ان کو ہم کر سکیں پراپرلی جو ہے وہ اپلائی کر سکیں. سو شمع جو ہے انہوں نے سب سے پہلے نیل فائل کیے تاکہ آپ کے ہاتھ جو ہیں وہ تھوڑے نیٹ ہو جائیں جس پہ آپ نے اپلائی کرنی ہے اپنی ٹپ, اور اب وہ دیکھ رہی ہیں کہ سوٹیبل ٹپ جو ہے وہ کیا ہونی چاہیے. ہاں, اس کی ڈفرینٹ نیل آرٹس کے ساتھ ابھی آتے ہیں نیل جو ڈائریکٹلی اپلائی کیے جا سکتے ہیں. ہاں بہت زیادہ آتے ہیں, بیٹس والے آتے ہیں, گلیزڈ آتے ہیں, جیل میں آتے ہیں, اسٹکرز والے آتے ہیں, بہت. اب تو اتنا کچھ ہے نیلز میں کہ اٹس ا ہول نیو ورلڈ ہے نا. اب تو میچنگ کلر جو ہے کلرز اینڈ کلرز کی ڈفرنٹ. اچھا پہلے فرینچ میں صرف ایک وائٹ فرینچ ہوتا تھا, آپ بیس کلر لگا کے فرائی. اب تو آپ بلیک کے اوپر وائٹ, وائٹ پہ بلیک فرینچ, بلیک پہ ریڈ فرینچ, مطلب اب تو دیر از سو مچ. اور ابھی بچوں کی ہم بات کر رہے تھے تو ابھی اس عید پہ آئی تھنک میکسیمم جو میں نے ٹیمپرری ٹپس لگائی ہیں وہ میں نے لگائی ہیں 12 to 14 15 کی بچوں کے بیچ میں. اچھا, میکسیمم ہنڈریڈز آف دیم. ہاں, سو بچوں کو آج کل شوق ہے, بہت شوق ہے. آئی ایم سو ہیپی, ہونا بھی چاہیے, بچوں کو پتہ ہونا چاہیے چیزوں کا, آپ ان کے مطابق ہی چیز کر دو. ہمارے زمانے میں تھریڈنگ کا ہی نہیں پتہ ہوتا تھا, بالو بن کے پھر رہے ہوتے تھے کالج میں بھی, مگر ہم پھر بھی اچھے لگتے تھے. پتہ ہم پھر بھی اچھے اسی زمانے میں اچھے لگتے تھے نا. اب دیکھو they always say کہ آپ کو ٹائم کے ساتھ ساتھ تھوڑا سا اپنی چیزوں کو. You don't believe in age of innocence. I strongly believe. نہیں, ایج آف انوسینس تو بالکل ہوتی ہے, لیکن بس اب ایج آف انوسینس ہوگی نا. اب ٹین ایج میں اگر تھوڑا بہت بچوں کو شوق ہے تو ان کی بھی تو مرضی ہونی چاہیے نا. اگر ہم بلیو کریں ایج آف انوسینس میں, لیکن وہی بات ہے بیلنس. اب یہ بھی نہیں کہ ان کو بالکل وہ کر دو. اب جیسے ان بچوں کو ایکریلکس تو میں کبھی بھی نہیں کرنے دوں گی, ظاہر ہے, لیکن یہ ٹیمپرری ٹپس بچے ہیں, عید ہے, ان کی خوشی ہے, فیسٹیویٹیز پہ اوکیشنز پہ بالکل چلے گا. اور ویسے بھی اسکول میں الاؤ نہیں ہوتا, یہی ٹائم ان کو ملتا ہے. اور اوپر سے آپ لوگوں نے ریلز بنا بنا کے نا اتنا لوگوں کو ٹیمپٹ کر دیا ہوا ہے کہ اب ہر خاتون کو لگتا ہے کہ اگر یہ چیزیں اس کی زندگی میں نہیں ہے تو اس کی تو زندگی کا فائدہ ہی کوئی نہیں ہے. which is not true, which is not absolutely true. نیل کے بغیر بھی آپ تو پھر اس طرح تو بلو ڈرائی اور میک اپ کے بغیر بھی زندگی گزرتی ہے, بٹ نہیں گزارتے نا. nobody steps out the house to a dinner or a party without makeup, without lipstick. How so? Why so? I have never seen anyone. Would you? I don't think so. I think if you have a good skin and if you have a good you still put on lipstick or mascara at least while going to a dinner. اچھا, میں نے کچھ خواتین کو دیکھا یار, ان کی اتنی stunning skin تھی and they were flawless. But maybe 10% نا out of the 90. بڑا مشکل ہے کیونکہ ہم کام کر رہے ہیں, باہر جا رہے ہیں, ظاہر ہے اتنا وہ ذرا ہیگٹ سے ہو جاتے ہو, تھکے ہوئے ہو جاتے ہو, پھر آپ نے رات کو ڈنر پہ جانا ہے یا کچھ بھی کرنا ہے. تو میرا اسٹارٹ ہی کام اس طرح ہوا تھا. اچھا, میرا اسٹارٹ ہی اس طرح ہوا تھا. میں تو جب میں سوچتی تھی, جب میں اسکول میں تھی تو میں ہر وقت سوچتی تھی, اس وقت وہی آپ کی والی بات کہ وہ انسینٹ اور یہ وہ, ہم تو کچھ بھی نہیں کرتے تھے. لیکن جب میں ماما کی فرینڈس کو اور آنٹیز کو دیکھتی تھی, کہ میری ماما ہمیشہ شکر ہے نیل کلر لگا کے رکھتی تھی, بٹ میں جب بھی دیکھتی تھی اتنی پیاری کیا پرسنالٹی آنٹیز کی, اس زمانے میں بھی پوم کیے ہوئے ہیں, یہ بال کرلز, اینڈ وہ اچھی گلابی لپسٹک لگی ہے, سب کچھ. لیکن جب بات کرتی, کیونکہ عورتوں کے موومنٹ میرے تو بہت ہے ہاتھوں کا, ہاں, تو چپ نیل, نہ نیل کلر ہے, نہ وہ ہے, نہ وہ ہے, اور ہاتھ ہل رہے, مطلب اتنا پیارا جوڑا سب کچھ, لیکن جو ہاتھ سب کچھ کر رہے ہیں, مل رہے ہیں, چیزیں کر رہے ہیں. آپ نے نہ لگائی ہوتی نا نیل پالش اتنی اچھی, سوال ہی پیدا نہیں ہوتا, آپ بھی اتنی ہینڈ موومنٹ نہ کرتی. نہیں, یہ تو بائی ڈیفالٹ ہوتی, بٹ دس از دا کانفیڈینس, یہ کانفیڈینس. ہاں, لیکن ہمیں پتہ نہیں ہوتا کہ ہم کر رہے ہیں. اور میں یہ نہیں کہتی کہ نیل کلر ضروری ہے, لوگوں کی اپنی چوائس ہے, کسی کو نماز کی وجہ سے ہوتا ہے, کسی کو میں یہ نہیں کہتی. آئی ایم جسٹ سیئنگ کہ ایٹ لیسٹ فائل ہو, کلین ہو. ضروری نہیں ہے کہ کلر ہر حال میں لگانا ہے, بالکل ایسی کوئی بات نہیں, لیکن آپ کی ہائیجین صاف ہو. پاؤں کا آپ دیکھ لو نا, اتنے پیاری ہیلز پہنے ہیں, لیکن اگر وہ ڈرائی ہیں, ان پہ لائنیں پڑی ہوئی ہیں, آدھا ٹوٹا ہوا ہے, آدھا صحیح ہے, ہیلز خراب ہے, سو دیکھو یہ تو ٹھیک بات نہیں ہے. تو آپ گھر میں بھی کر سکتے ہو اگر آپ نہیں افورڈ کر سکتے, سیلون نہیں جا سکتے. بالکل نہیں, بالکل صحیح, ٹرو. اور لگ بھی گئے
وہ ایسے we are done. 5 منٹ ہے, 5 منٹ میں سو لگا دو. وہ ہم نے جیل لگایا اور جیل لگا کر تو ہم نے, آپ دیکھیے کہ آپ کے سامنے یہ ٹیمپرری ٹپس ہیں جو کہ فوری طور پہ ہم نے اپلائی کیے ہیں, اینڈ دے جسٹ گیٹ فکس لائک دس. یہ کتنا عرصہ نکال جائیں گی رابعہ؟ 3 ویکس تو بالکل آرام سے. اگر آپ بہت زیادہ گرم پانی میں ہاتھ ہے, کیونکہ گلو ہوتی ہے, اس کو اتارنے کا طریقہ بھی یہ ہوتا ہے کہ آپ تھوڑے وارم واٹر میں ہاتھ تھوڑی دیر ڈپ کر کے رکھے, ظاہر ہے وہ اندر سے گلو سافٹ ہو جاتی ہے, پھر اتر جاتے ہیں. اور کین ٹن اوپن کرے کوئی بھی تو نیل سے نہ کرے, سائڈ سے کرے, مطلب یہ چھوٹی چھوٹی چیزوں کا خیال رکھے تو نہیں. اور اگر اتر بھی جائے نیل تو اس کو سنبھال لے, آ جائیں ہم فری, وہی آپ کا نیل لگانا ہی ہے, لگا دیں گے, اس کو گھمائے مت. اچھا, ہاں ایک نیل ہی ہے نا, اترا ہی ہے نا, تو اس کو دوبارہ لگا دیں گے ہم. تو یہ دوبارہ بھی فکس ہو جاتے ہیں؟ دوبارہ فکس ہو جائے گا, ہم اس کو کر دیں گے فکس. ریئلی؟ ہاں. سو دیٹ از ویری کاسٹ افیکٹو تھنگ کہ آپ مطلب. اور باقی اس کو وہ فائل کر کے اس کو ایک دفعہ الکوہول سویپ سے ہم کلین کر دیتے ہیں تاکہ اگر نیل کے اوپر کوئی بھی کچھ ہے ذرا وہ کلین ہو جائے. ڈرائی کر یہ ہم نے جو اپلائی کیے یہ آلریڈی ان پہ نیل آرٹ ہوا ہے جو وائٹ والے ہیں, اینڈ جو درمیان میں پلین کلرز کے وہ ہم نے پلین کے اوپر بھی وائٹ کا ہوا ہے. دس از بیسکلی این آرٹ. یہ آتا ہی باکس اس طرح ہے. دس از اے نیل آرٹ. جو وائٹ ہے اس کے اوپر سلورش سا ایسے ہوا ہے, اور جو دوسرا کلر ہے اس کے اوپر بھی سلورش سا ہوا ہے. سو اٹس اے بیلنسڈ نیل آرٹ. بالکل صحیح, تھینک یو ویری مچ. اچھا, ڈرائنگ آؤٹ آف جو ہوتی ہے ہینڈ اینڈ فیٹ, اس کے لیے آپ نے موئسچرائز کو وہ کیا, ہاؤ ٹو موئسچرائز دیم. بہت مہنگے لوگ موئسچرائزر بعض اوقات خرید رہے ہوتے ہیں, تو کیسے آپ اس کو بتاؤ گی؟ کوئی ایسی ضرورت نہیں ہے, آرام سے دیسی گھی یوز کریں گھر میں, کوکونٹ آئل یوز کریں ٹو موئسچرائز یور ہینڈ اینڈ فیٹ. ہاں ظاہر جب آپ نے کچھ اس طرح کام نہ کرنا, بیٹھے ہیں کوئی ڈرامہ دیکھ رہے ہیں, شو دیکھ رہے ہیں, فرا کا شو دیکھ رہے ہیں, آرام سے بیٹھے تھوڑا سا لے کے ایسے ایسے آپ اس کو, بیسکلی تو یہ آپ کا زیادہ ہوتا ہے, پام کا اتنا پرابلم نہیں ہوتا, بیٹھے بیٹھے آپ اس کو رب کرتے رہے. اچھا بیچ میں آپ بیٹھے تو وہی جو میں نے آپ کو گلسرین اور ویزلین اور لیمن کا بتایا ہے, لیمن کو لے, اس کو ہاف کرے, اس کو ایسے تھوڑا سا ویزلین میں اس میں ڈپ کرے. یہ جو آپ کے نکلز اور وہ ہیں, بیٹھے ڈرامہ دیکھ رہے, اس کو ایسے ایسے آپ کا اسکرب, آپ کا مساج, سب کچھ تو ہو رہا ہے. اور اینڈ پہ کوئی بھی بیسک اپنی مرضی کا لوکل کوئی بھی موئسچرائزر لے لے. ایک ہی بات ہے, یہ مہنگے کا میں تو بالکل نہیں خرچتی. میں تو بالکل کوئی, آئی ڈونٹ ہیو اینی ہائی اینڈ موئسچرائزر اور پرائمر اور میک اپ. ریئلی؟ نو آئی ڈونٹ. اوکے, سو یو بلیو ان کہ مینٹین کرنا چاہیے, ہاں, لیکن ضروری نہیں کہ پیسہ ضائع کیا جائے اس کے اوپر. بالکل صحیح, دیٹ از اے ویری گڈ طریقہ. لوگ تو ویزلین کو ایز اے پرائمر ہلکی سی ویزلین لے کے ایون رات کو, لیکن اگین وہی بات ہے, آپ کی اسکن پہ ڈیپینڈ کرتا ہے. اگر ایکنے اسکن ہے تو پھر آپ وہ نہیں کر سکتے. وہ تو پھر دیکھیں کچھ چیزیں آ جاتی ہیں جو آپ کو ڈرما کے پاس جا کے پوچھنی پڑتی ہے, وہ آپ کو ڈرمیٹولوجسٹ بتائے گا. بٹ یہ بیسک ٹوٹکے, بیسک چیزیں, وہ خواتین جو ایسی جگہوں پہ ہیں جہاں پہ اتنے اس طرح کے بڑے اسٹورز بھی نہیں ہیں, تو بیسک ہمارے لوکل تو کچھ 1-2 برانڈز ہیں, ہر جگہ مل جاتے ہیں. اچھا رابعہ, اگر سوشل میڈیا نہ آتا اور تو رابعہ کیا کر رہی ہوتی؟ لاسٹ, گواچی گاں. میرے لیے سی سوشل میڈیا از ٹو می, ٹھیک ہے, اینڈ سوشل میڈیا میں بھی بیسکلی آئی جی آئی ایم ٹاکنگ اباؤٹ از another family. It's my companion. It's my companion. I started it when I was going through severe depression. Severe depression. And I didn't know what to do. مجھے لگتا تھا میں منہ بھی کیوں دھوں اٹھ کے, لائک میرا کیا لائف. آپ نے وہ غزل سنی اس میں کپڑے بدل کے جاؤں کہاں, وہ شخص تو شہری. یہ ہم مذاق اڑاتے ہیں, میرا میری فرینڈز اور ہم لوگ کرتے ہیں, وہ نئے کپڑے بدل کے جاؤں کہاں, بال بناؤں کس کے لیے, تو میں کہتی ہوں انسٹاگرام کے لیے, سوشل میڈیا کے لیے. سیریسلی. اینڈ فرح, دیٹ از ہاؤ آئی گاٹ آؤٹ آف ڈپریشن. آئی ایم ٹیلنگ یو. کیونکہ مجھے لگتا تھا سپا تو تھا میرا, چل رہا تھا, یہی میری بچیاں ہوتی تھی, وہاں پہ بھی جا کے رو کے آ جاتی تھی, تو مجھے سمجھ نہیں آتی تھی کیا. دین ون آف مائی بھابھی, اس نے مجھے تھوڑا پش کیا کہ یار آپ, مجھے لگتا ہے کہ آپ یہ کر سکتی ہو. دس آئی ایم ٹاکنگ 5 years پہلے, 6 years پہلے, اور 5 years. تو میں نے کہا یار کیا کی تھی, آپ کرنا تو شروع کرو. میں نے کہا بلاگنگ ہوتی کیا ہے, کیسے کرتے ہیں, مجھے تو یہ پتہ ہی نہیں ہے. اس نے کہا آپ جائیں دیکھیں ادھر ادھر, یہ وہ. بچے میرے چھوٹے تھے اس وقت, 8 and 10 years old تھے, آرین زارا. اینڈ میں نے کہا اچھا. پھر میں نے اس وقت کے حساب سے جو بلاگرز کچھ میں نے دیکھے, تو وہ یہی ہوتا تھا, کسی ریسٹورینٹ میں جا رہے ہیں, کیا کھا رہے ہیں اس کی پکچر, اپنے بچوں کے ساتھ جا رہے ہیں اس کی پکچر. فر آئی کڈ یو ناٹ, میں ایکچولی نا میرا مائنڈ ڈائیورٹ ہونا شروع ہو گیا. اپنے بچوں کو بھی میں نے منہ دیا, وہ بھی دے ور آلسو گوئنگ تھرو اے ڈپریسنگ اسٹیج. تو میں ان کو کہتی تھی کہ آرین زارو آج چلو آج فلانی کافی پہ چلتے ہیں. اوکے ماما, آج برگر کھا چلتے. اوکے ماما. اب میں کہتی تھی میرے بچے تیار ہو رہے, گاڑی میں بیٹھ رہے, میں ایک چھوٹا سا اسٹوری بنا لیتی تھی اپنے بچوں کی. وہاں جاتی تھی, بچے کھا رہے, خوش ہوتی تھی, ان کی اسٹوری بنا لیتی تھی. اب بچوں کے ساتھ پکچر لے لیتی تھی. تو ایسے کر کے تو مجھے آہستہ آہستہ ہوتا تھا یار آج کچھ نہیں کرنا,
تو میں سوشل میڈیا کے لیے تیار ہوتی تھی. You get a purpose to پرپس مل live. گیا. بالکل, اگر آپ کسی بھی چیز کو اچھے وے میں یوز کرو اور وہ آپ کو ان اے گڈ وے بینیفٹ کریے, جو کہ مجھے کیا, ورنہ شاید میں بیمار ہو کے ختم ہو چکی ہوتی. تو مجھے اس نے اٹ گیو می اے نیو لائف. تو میرے تو بڑے دل کے قریب ہے سوشل میڈیا, بٹ اگین یوز اٹ دا رائٹ وے. تو لیکن آپ وہ ریل اسکرولر ہو کہ بیٹھے ہوئے اسکرین ٹائم کتنا ہوتا ہے اسکرین ٹائم آپ کا ویسے؟ میرا تو اسکرین ٹائم بہت ہوتا ہے, اس لیے کیونکہ ایڈیٹنگ کی وجہ سے, جو میں کیونکہ آپ اپنی کر رہی ایڈیٹنگ ہوتی کر رہی ہوتی ہوں. رائٹ. ہاں, اور اسکرول میں رینڈم ریلز بالکل بھی نہیں کرتی. میں زیادہ تر فنی ویڈیوز میک کرتی ہوں, تو میں اس کے لیے ڈھونڈتی ہوں, لیکن اس کے لیے میں 100 ریلز کے تھرو جاتی ہوں جسٹ ٹو فائنڈ آؤٹ دیٹ ون ریل جس پہ میں خود اتنا پاگلوں کی طرح ہنسوں دیٹ آئی لٹرلی فال آف دا بیڈ اور صوفہ. تو مجھے لگتا ہے اگر مجھے اتنی ہنسی آ رہی ہے اس کے اوپر, تو امیجن لوگوں کو. آئی ڈونٹ گو ود دا ویڈیوز جو ٹرینڈ کر رہی ہیں. ہو سکتا ہے کہ وہ جو ٹرینڈنگ ویڈیو میں اتنی اچھی نہ کر سکوں, ہو سکتا ہے وہ ٹرینڈنگ ویڈیو پہ مجھے اتنی ہنسی نہیں آئی, یو نو. تو اگر مجھے ہنسی نہیں ہے, اور آج کل کے بچے جیسے بہت ہی انگریزی بچے ہیں, تو میں اپنی بیٹی کو اکثر ضرور پہلے جا کے دکھاتی ہوں کہ اگر اس کو یہ بونگی سمجھ آ رہی ہے اور وہ ہنس رہی ہے, this is it, یہ تو اب زارو ہم نے کرنا ہی کرنا ہے. So this is I decide. This is how I decide. Right. Thank you very much, Rabia. یہ آپ سے دوسری ملاقات ہے اور ہر دفعہ you come along with a lot of energy and passion. Thank you so much. So I hope کہ it's transferred to you as well, اور taking the inspiration آپ بھی مثال لے سکتی ہیں رابعہ سے, اور زندگی کے کسی بھی ایریا کو. اب تو آپ سب کے پاس کیمرہ ہے, so you can also highlight, you can also become a blogger, whatever, اور اس طرح سے آپ بھی اپنی زندگی میں ایک نیا ایکسپیرینس جو ہے اس کو ایڈ کر سکتی ہیں. Thank you very much for joining us today. آپ کا شکریہ for watching us. اجازت لیں گے اور انشاءاللہ کل پھر ملیں گے. اس وقت تک کے لیے اللہ حافظ.